बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे सजाद काज़मी कहते हैं। इलेक्शन कमीशन ने बिलाखिर आकर मीटिंग का खेल जो है वो ख़त्म कर ही दिया है और बता दिया कि अब इंतखाबात नहीं होने जा रहे। इस तमाम जो पीछे मुराकात क्या थे, आज मेरे ज़राए बताते हैं कि एक अहम रब्ता किया गया था इलेक्शन कमीशन की तरफ से हुकूमती आला शख्सियात के साथ, और उसके बाद आकर हुकूमत की तरफ से जब जवाब दिया गया तो उसके बाद ये आकर अनाउंस हुआ। उससे कबल जो मुझे ट्विटर पर जानते हैं या फेसबुक पर मुझे जानते हैं, उनको पता है कि मैंने वहाँ पर सुबह सवेरे ही एक जो है ट्वीट भी की थी और पोस्ट भी की थी, जिसमें मैंने कहा था कि आज मुअत्तल किए जाने का इम्कान है इलेक्शन शेड्यूल का। इस तमाम की तमाम जो पीछे स्टोरी क्या थी वो आपको मैं बताऊँगा, और इस तमाम तनाज़र में क्या क्या जवाबात आए, क्या क्या इलेक्शन कमीशन ने स्ट्रेटजी अपनाई और किस किस कानून के तहत उस कानून में क्या क्या कहा गया, और पहले किस कानून का हवाला दिया जाता था और अब बाद में किस कानून के तहत इसको आकर जो है वो रोका गया है। और मैं इन सब का जो है उसका अहाता करूँगा। तो शुरू करते हैं इलेक्शन कमीशन की मीटिंग के खेल से। तो इलेक्शन कमीशन ने अब इससे कबल तमाम जो मुलाकातें थी स्टेक होल्डर से वो की, और पंजाब के हवाले से शेड्यूल जारी किया। और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने जो इब्तदाई जो कागजाती नामजदगियों का सिलसिला है वो जो हो चुका था मुकम्मल। उसके बाद इलेक्शन कमीशन की तरफ से अब जो आरओज़ के कागजाती नामजदगियों से मुतल्लिक एतराज़ात थे जो दिए गए, उस पर अब स्क्रूटनी का अमल जो है वो जारी था। और उसके बाद अब स्क्रूटनी के बाद एक हतमी लिस्ट लगनी थी, इंतखाबी निशान अलाउट होने थे, और इस हवाले से तमाम के तमाम पार्टियों ने अपनी मखसूस नशस्तों से और स्पेसिफिकली ख़वातीन की नशस्तों से मुतल्लिक जो है आगाह कर दिया था इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल जारी कर रखा था और तकरीबन 8 मार्च को किया, और अब आकर जो है 22 तारीख को आके इसको जो तकरीबन 14 रोज़ बाद आकर ही इसको मुलतवी कर दिया है। और ये पहली मरतबा मुलतवी नहीं हुए, इसमें मज़ीद भी मुलतवी किए जा सकते हैं अपनी सूरत हाल को देखते हुए। वो कैसे हो सकते हैं वो बताता हूँ आपको कि इलेक्शन कमीशन का शेड्यूल जारी करना नाविरोज़ में बहुत अहम होता है, ज़रूरी था, और उसने वो जारी किया। और उसके बाद तमाम के तमाम, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ये नहीं चाहता था कि उसके ऊपर कोई आके ये कहे कि वो मुतनाज़ है या वो किसी की साइड ले रहा है, तो इलेक्शन कमीशन ये अपने कंधों से बंदूक उतार कर किसी पर रखना चाहता था। और इस हवाले से तमाम की तमाम मीटिंग चलती रही, और दाखिला से नफरी मांगी गई 3,53,000 के करीब दोनों सूबों में, और जिसमें बिलखसूस अगर पंजाब की सिर्फ बात कर ली जाए तो 2,97,000 के करीब मांगेगी नफरी, इजाफी नफरी, इतनी बड़ी तादाद में नफरी मांगेगी। और उसके बाद इसके जो खजाना से पैसे मांगे गए, जो कि पहले बहुत ज़्यादा मांगे गए, फिर आकर कम होकर 10 अरब तक आके बारगेनिंग के बाद बात आ गई। और खजाना ने पहले ना की, और खजाना ने जब मुलाकात की बाद में आके उनके एडिशनल सेक्रेटरी ने, तो उन्होंने इनको तहरीरी कहा कि आप हमें तहरीरी तौर पर लिख कर दें कि आपको कितने पैसे चाहिए, तो उसके बाद हम आपको जारी करते हैं। और उनके जो एडिशनल सेक्रेटरी से उनसे मेरी खुद बात हुई, तो उन्होंने ये हमें कहा कि देखें हम उनके मातहत हैं, अगर वो हमें तहरीरी तौर पर लिख कर देते तो हम करने के लिए, अमल दरामद करने के लिए तैयार हैं। क्योंकि उस वक्त इलेक्शन कमिश्नर के जो चीफ़ हैं, जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर हैं, वो हमें जब भी हमारे साथ उनकी गैर रस्मी गुफ्तगू होती थी, उसमें वो ये कहते थे कि आर्टिकल 220 का लगाएंगे, जबकि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात थे कि इलेक्शन कमीशन का काम है इलेक्शन कराना। तो उसके बाद उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू था कि अब हमारे पीछे सुप्रीम कोर्ट खड़ा हुआ है, तो हम आर्टिकल 220 लगाएंगे, उस आर्टिकल 220 के तहत इम्प्लीमेंटेशन कराएंगे। क्योंकि जो आर्टिकल 220 के तहत हमारे साथ कम्प्रोमाइज़ या हमारे साथ काम नहीं करने का, तावन नहीं करेगा, उसके खिलाफ हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाएंगे। आर्टिकल 220 ये कहता है कि तमाम के तमाम जो पार्टी जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो इलेक्शन कमीशन को असिस्ट करने की पाबंद हैं साफ़ और शफाफ इंतखाबात से मुतल्लिक। तो 12 हमें चीफ इलेक्शन कमीशन की तरफ से आकर जब भी बैठते हैं हमारे साथ मीडिया गैलरी में आकर ये कहते हैं कि आर्टिकल 220 के तहत ये हो कैसे मुमकिन है कि कोई अदारा हमारी सपोर्ट नहीं करेगा, हम इलेक्शन होंगे। लेकिन अब आकर आर्टिकल 218 का हवाला दिया गया है, जो ये कहता है कि साफ़ और शफाफ और पुरअमन इंतखाबात कराना जो है इलेक्शन कमीशन का काम है। और अब जिन 3 चीज़ों का सहारा लिया गया, जिसमें इलेक्शन एक्ट जो 2017 है, उसका सेक्शन 58C को हवाला दिया गया, जिसमें ये कहा गया कि किसी भी सूरत हाल के तहत अगर लगता है कि साफ़ और शफाफ इंतखाबात जो है मुमकिन नहीं, या फिर जो पुरअमन इंतखाबात है वो मुमकिन नहीं, तो उसके हवाले से शेड्यूल उसको जो है उसमें मज़ीद अमेंडमेंट की जा सकती है। तो उसका एक हवाला दिया गया है। और अब जो डेट दोबारा से दी गई है वो 8 अक्टूबर की दी गई है, और 8 अक्टूबर के नज़दीक जाकर अगर सुप्रीम कोर्ट इसको टेक अप नहीं करता या मामला सुप्रीम कोर्ट तक नहीं जाते और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत जो है वो शुरू नहीं होती या वो बात वहाँ पे बनती नहीं, तो हो सकता है कि 8 अक्टूबर से भी मज़ीद आगे चले जाएँ। तो ये एक किस्म की बड़ी अहम कैफियत होगी। और इस हवाले से दीगर आपको बताऊँ मैं, तो दिफा की तरफ से ये कहा गया था कि हम जो है हमारी फोर्सेज बिजी हैं, जो मुल्क भर में सिक्योरिटी के खदशात दोबारा से बढ़ गए हैं, तो वहाँ
پر اس تناظر میں ہم فورسز جو ہیں وہ دے نہیں سکتے. داخلہ نے کہا کہ ہم اضافی نفری نہیں دے سکتے کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں مانگی گئی, اور یہ کہا گیا کہ ہم مردم شماری پہ بھی بزی ہیں, اور ساتھ ساتھ جو دیگر گندم کی کٹائی پر اور ملکی پرامن جو ہے رکھنے کے لیے جو ہے انتظامات کے لیے, اور بالخصوص رمضان کے لیے اور دیگر جو ایونٹس ہیں ان کے لیے ہماری نفری جو ہے موجود ہے, تو اس وجہ سے ہم یہاں پر نہیں لگا سکتے. یہ جو مختلف دیے گئے. ساتھ ساتھ پہلے جو کہ گورنر بھی مانتے تھے, اور گورنر کو بھی کسی نے کہا کہ آپ بھی پیچھے ہٹائیں, گورنر نے بھی پھر آ کر بالآخر ڈیڑھ دے کر پیچھے ہٹائے, اور انہوں نے بھی آگے کرنے کا کہا, اور جو کہ واضح اشارے تھے کہ اب یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ انتخابات نہیں ہونے جا رہے. تاہم الیکشن کمیشن نے شیڈول جاری کرنا تھا, اور اس حوالے سے اس نے یہ بتانا تھا کہ ہم الیکشن کرانے جا رہے ہیں, اور ہمیں اس حوالے سے ہماری تیاریاں جو ہیں وہ مکمل ہیں. تو انہوں نے اس حوالے سے اپنے تمام کے تمام جو ہیں وہ کام کیے. تاہم اس کے بعد مین وقت پہ آ کر انہوں نے اس کو جو ہے وہ آگے کرنے کا کہہ دیا ہے. آج میرے ذرائع بتاتے ہیں کہ صبح سویرے رابطہ کیا گیا الیکشن کمیشن کی طرف سے. اس سے قبل 2 ملاقاتی مشاورتی اجلاس ہوئے. تمام کے تمام اجلاسوں کے بعد 2 مشاورتی اجلاس ان کے اپنے ہوئے, جس میں ڈی جی لا بھی تھے, ان کی طرف سے بریفنگ دی جاتی تھی کہ ہم اس قانون کے تحت یہ کر سکتے ہیں, اس قانون کے تحت یہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جب الیکشن کمیشن کا بھی اسٹانس تبدیل ہوا, آرٹیکل 220 سے بعد 218 پہ پہنچ گئی, تو اس کے بعد یہ چیزیں سامنے آنے لگی کہ الیکشن کمیشن نہیں چاہتا کہ آپ الیکشن اس تناظر میں ہوں. کیونکہ مجھے کچھ حکومتی شخصیات سے میری خود بات ہوئی, تو وہ میں یہ بتا رہی تھی کہ دیکھیں 2 صوبوں میں اگر انتخابات ہو جاتے ہیں اور 3 ماہ تک کے لیے ان کی جو اسمبلی سٹارٹ ہو جاتی ہے, اور 3 ماہ تک ان کی کابینہ بن جاتی ہے, ان کے تمام ادارے فنکشنل ہو جاتے ہیں, اس کے بعد یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کو ہم ہٹائیں اور ٹرم حکومت لگائیں عام انتخابات کے لیے؟ تو یہ ایک آئینی ایک سکم ہوگا جو کہ ایسا نہیں ہو سکتا. اور اس طرح یہ کہا گیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں جو اب حلقہ بندیوں کا عمل جاری ہے, تو حلقہ بندیوں کے فوراً بعد جو ہمیں اعتراضات آنے ہیں, ٹریبونل میں باتیں جانی ہیں, اس اعتراضات کو دور کرنا ہے, تو پھر دوبارہ حلقہ بندیاں ہونی ہیں. تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اب انتخابات کرا دیے جائیں ان دونوں صوبوں کے, اور انتخابات جو ہیں پرانی حلقہ بندیوں پہ کرائے جائیں, اور سینٹ کے انتخابات سے متعلق بھی ہمارے ساتھ ایشوز کریٹ ہوں گے, کیونکہ وہاں پر بھی دیکھنا ہے کہ کس حد تک جو ہے کوٹا رکھنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ اگر 2 صوبوں میں حکومتیں بن جائیں تو وہ کیسے ہو سکے گا کہ انتخابات جو عام انتخابات ہونے ہیں وہ ہو سکیں, صاف اور شفاف اور غیر جانبدار ہو سکیں. تو اس طرح کے ہمیں جو ہے وہ وہاں سے بیانات ہمیں سننے میں آئے. اور اس کے بعد اب میرے ذرائع بتاتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے جب رابطہ کیا گیا حکومت کے ساتھ کہ آپ بتائیں ہم کیا کریں, تو اب آپ کے سامنے صورتحال ہے کہ کیا آپ ڈیسائیڈ کریں, بتائیں کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے. اس کے بعد پہلے تو صبح ایک اجلاس تھا اتحادی جماعتوں کا, وفاقی کابینہ کا اسپیسیفکلی. اس کے بعد جوائنٹ سیشن تھا, اور جوائنٹ سیشن کے بعد فوری طور پر ہنگامی اجلاس جو ہے پرائم منسٹر کی جو ہے سربراہی میں ہوا, اور اس میں یہ چیزیں زیر بحث آئی کہ اب ہم نے کرنا کیا ہے. اور ان کی طرف سے مجھے پہلے پتہ چل گیا تھا کہ حکومتی ذرائع نے بتا دیا تھا کہ اب یہ انتخابات اس تناظر میں آ کے نہیں کرانا چاہتے. تو اس کے فوراً بعد انہوں نے اپنا پیغام کنوے کیا, اور صبح میری بات ہوئی اور الیکشن کمیشن کے ایک اہم بندے کے ساتھ. میں نے کہا, انہوں نے اس وقت خاموشی اختیار کی, اور انہوں نے مجھے طبی الفاظ میں یہ بتا دیا کہ ہاں آپ کی بات میں صداقت ہے کہ ہم سسپینڈ کرنے جا رہے ہیں انتخابی شیڈول کو, لیکن کب کرنے جا رہے ہیں اس حوالے سے ہماری بات ہی چل رہی ہے. تاہم یہ اس نے ضرور بتایا کہ ہم نے جو اتحادی جماعتوں کو کہا ہے اس میں ہم نے یہ کہا ہے کہ فوری طور پر ہمیں آگاہ کیا جائے, تاکہ ہم بر وقت طور پر جو ہے مزید اس میں طوالت نہ ہو, ملتوی اس میں اگر کرنے بھی ہیں تو اس حوالے سے مزید ڈیلے نہ ہو. تو اس کے بعد جیسے ہی ان کی طرف سے بتایا گیا, تو اس کے بعد فوری طور پر جو انتخابات کے حوالے سے ملتوی کرنے سے متعلق تمام انتظامات مکمل تھے, ان کے بالآخر آ کر آرٹیکل الیکشن ایکٹ 2017 کے جو سیکشن 58C ہے اس کا حوالہ دیا گیا, اور آرٹیکل الیکشن جو ہے اس کے آرٹیکل آئین پاکستان کا جو ہے آرٹیکل ہے 218(3) اس کا حوالہ دیا گیا. اس میں یہ کہا گیا کہ پرامن انتخابات کرانا ہماری ضروری ہے, اور اس کے حوالے سے ہم اب امینڈمنٹ کر رہے ہیں شیڈول میں. اور شیڈول کے بعد اس میں اسی لا میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اب الیکشن کمیشن اگر تبدیلیاں لاتا ہے تو اس متعلق جو ہے صدر کو آگاہ کرنا ضروری ہے. تو اب الیکشن کمیشن نے یہ تبدیلی لانے کے بعد بتا دیا ہے کہ اپنے حکام کو کہ وہ آگاہ کر دیں, صدر کو فارمیلٹی پوری کر دیں, اور ہم بتا دیں کہ ہمیں ان اداروں نے جواب دیا, تو اس کے بعد ہم نے یہ آ کے ڈیسیجن لیا ہے. اب آ کر دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ میں بات جاتی ہے. سپریم کورٹ کی چیف جسٹس جو ہے انہوں نے واضح طور پر کہا ہے پہلے بھی کہ اگر ہمیں لگا کہ انتخابات وقت پر نہیں ہو رہے یا رول آف لا میں کچھ خلل آ رہا ہے, تو اس متعلق جو ہم سو موٹو لے سکتے ہیں, اس حوالے سے ہم درمیان میں آ سکتے ہیں. تو اب دیکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کے مطابق تناظر میں جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ جاتی ہے سپریم کورٹ, یا سپریم کورٹ خود حرکت میں آتی ہے, اور اس متعلق لگ رہا ہے کہ یہ رمضان میں سماعت کا جو کھیل ہے وہ دوبارہ شروع ہونے جا رہا ہے. اور الیکشن جو ہیں جب تک پاکستان تحریک انصاف کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت نہیں ہوتی, تو عین ممکن ہے کہ یہ جو امینڈمنٹ ہوئی ہے شیڈول میں یہ مزید بھی کہیں آگے تک جائے.
تو اب یہ سب تھی آج تک کی پیش رفت. نئے ویلاگ میں کوشش ہوگی کہ نئی چیزیں لے کر آؤں. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.